السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة زلالة، وكل زلالة في النار. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كما إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير املا. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. ہر قسم کی حمد و ثنا، تعریفات و توصیفات اس خالق و مالک کے لیے ہیں جس نے ساری کائنات کو تخلیق دیا اور اس کی حسن و آبادی کے لیے حضرت انسان کو تخلیق فرمایا. کروڑوں درود و سلام اس ہستی اقدس و مقدس پہ جس کا نام نامی اسم گرامی ہے محمد. لاکھوں رحمتیں ان نفوس قدسیہ پہ کہ جنہوں نے سرور کائنات علیہ الصلاۃ والسلام سے اس ضابطۂ حیات کو وصول کیا اور اس کو ہم تک پہنچانے کے لیے اپنا تن من دھن قربان کر دیا. اللہ کی یہ بہت بڑی کرم نوازی ہے کہ اس نے
اس ضابطۂ حیات کو ہم تک پہنچانے کے لیے ایسے مضبوط ذرائع اور اسباب استعمال فرمائے کہ ان کی موجودگی میں ہم ببانگے دوہل کہہ سکتے ہیں کہ یہ ضابطۂ حیات جو آج قرآن کی صورت میں ہمارے ہاتھوں میں موجود ہے، یہ وہی ضابطۂ حیات ہے جو آج سے کم و بیش 1450 سال پہلے نبی کائنات اور رسول ثقلین حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ انسانوں کی رشد و ہدایت کے لیے نازل ہوا۔ اللہ کی اس کرم نوازی پہ ہم جس قدر بھی اس کی شکریہ ادا کریں، کما حقہ ہو اس کا شکریہ ادا نہیں ہوتا، اس لیے کہ یہ ضابطۂ حیات وہ دستور المتقی ہے کہ اگر انسان اس سے تعلق پیدا کر لے تو یہ قرآن اس کی دنیاوی زندگی میں ایک عظیم انقلاب پیدا کر دیتا ہے، اور اگر اس کو اپنے جسم و روح پہ جاری و تاری کر لیا جائے تو یہی وہ ضابطۂ حیات ہے جو انسان کو دنیا کے ساتھ ساتھ عقبہ کی کامیابی کی ضمانت بھی دیتا ہے۔ مگر صدحیف ایسی ضابطۂ حیات کی موجودگی کے باوجود ہمارا دامن اللہ کی رحمتوں سے خالی ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ ایک مسلمان کے گھر میں پیدا ہونے کے سبب ہم اس قرآن سے تعلق تو رکھتے ہیں، اس سے ہمارا رشتہ ہے، اس کو اللہ کا ضابطۂ حیات بھی کہتے ہیں جو مسلمانوں کے لیے دستور الحیات ہے۔ مگر اس سب کچھ کے باوجود اس سے ہمارا وہ تعلق نہیں جس تعلق کی بنا پہ قرآن انسانیت میں انقلاب پیدا کر دے۔ اس قرآن کو پیش نگاہ رکھا جائے، اس قرآن کو شوق سے پڑھا جائے، اس کے رموز پہ غور و فکر کیا جائے، اس کی رہنمائی کو پیش نظر رکھا جائے، تو پھر قرآن انسان کے لیے سرتاپا رحمت ہی رحمت ہے۔ لیکن محض تعلق کی بنیاد پہ خود کو مسلمان کہتے ہوئے قرآن کو اپنے سینے سے لگانا، منہ سے چومنا اور بس، تو یہ ہماری تباہی اور بربادی کا سبب ہے۔ صرف اللہ کے قرآن سے تعلق پیدا کر کے، اس کو پڑھ کے، اس پہ غور و فکر کر کے ہی ہم وہ نتیجہ حاصل کر سکتے ہیں جو ہماری زندگیوں میں ایسا انقلاب اور ایسی زندگی کو بدلنے کا سبب بنے جس طرح محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ، اصحاب رسول کے کردار کو دیکھا جائے، ان کی زندگی کو دیکھا جائے تو احساس ہوتا ہے کہ وہ لوگ انسانیت سے کتنے دور تھے، اور جب وہ قرآن سے متعلق ہوئے تو انہوں نے کیا کچھ پا لیا۔ جب تک قرآن کی تعلیم کے مطابق انسان کے اندر انقلاب نہیں آتا، جب تک انسان اپنے لیل و نہار کو قرآن کی رہنمائی کے مطابق بدلتا نہیں، سب کچھ اور تمام تعلقات کے باوجود نہ وہ انسان اس کی رحمتوں کو سمیٹ سکتا ہے اور نہ وہ اپنے اللہ کی رضا پا سکتا ہے۔ خالق کائنات نے
انسان کو اس دنیا کی بے ثباتی ان آیات مقدسہ میں بتائی ہے، رہنمائی کی ہے۔ قرآن کہتا ہے وَاضْرِبْ لَهُمْ مَثَلَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا كَمَاءٍ أَنْزَلْنَاهُ مِنَ السَّمَاءِ، کہا ان کے لیے میرے محبوب اس دنیا کی مثال بیان کرو کہ اللہ آسمان سے پانی اتارتا ہے، فَاخْتَلَطَ بِهِ نَبَاتُ الْأَرْضِ، تو زمین اس سے آباد ہو جاتی ہے، شاداب ہو جاتی ہے، خوبصورت بن جاتی ہے۔ پھر ایک وقت آتا ہے فَأَصْبَحَ هَشِيمًا تَذْرُوهُ الرِّيَاحُ، وہ ٹوٹ پھوٹ جاتی ہے، ہوائیں اسے اڑائے لیے پھرتی ہیں۔ کہا جس طرح دنیا کے یہ حالات ہیں، کھیتی پیدا ہوتی ہے، خوبصورت کمپنیں نکلتی ہیں، وہ جوان ہوتی ہے، اپنی خوبصورتی پکڑتی ہے، مالک کا دل خوش ہوتا ہے، اس کی روح تر و تازہ ہوتی ہے، اور پھر ایک وقت آتا ہے کہ وہ چور چور ہو جاتی ہے۔ فرمایا یہ دنیا کی زندگی جسے تم حقیقت اور اسی کو اپنا مطمئن نظر سمجھ کے اپنے پیش نگاہ رکھتے ہو، اس کی حیثیت بھی یہ ہے، اور اصل کیا ہے؟ المال والبنون زینۃ الحیات الدنیا، مال و زر، آل و اولاد، کنبہ و قبیلہ، ارشاد فرمایا یہ دنیا کی زینت ہے، دنیا کی خوبصورتی ہے۔ والباقیات الصالحات خیر عند ربک ثوابا وخیر املا، فرمایا نیک اعمال اللہ کے نزدیک ہی اچھے ہیں، اجر کے لحاظ سے، ثواب کے لحاظ سے، امید اور خواہش کے لحاظ سے۔ تو انسان کو اپنی زندگی میں ایسا انقلاب لانا چاہیے کہ وہ اپنی اس دنیا کو ہی اپنی خواہش نہ سمجھے، اپنی زندگی کے عیش و طرب کو ہی حقیقت نہ سمجھے، بلکہ ارشاد فرمایا کہ عقل مند انسان کے نزدیک اصل زندگی وہ ہے جو اس زندگی کے بعد شروع ہونی ہے، اور اس زندگی میں اچھائی، بھلائی، فضل، شرف وہ انسان پائے گا جس انسان کے اعمال میں، جس انسان کی دنیا کے رجسٹرڈ میں وہ نیکیاں، بھلائیاں اور خیرات ہوں گی جن کی رہنمائی اللہ کرتے ہیں اور جو محمد رسول اللہ نے رہنمائی کی۔ اگر ایسا نہیں تو ارشاد فرمایا یہ مومن اور مسلمان کی زندگی نہیں۔ مومن اور کافر میں فرق یہ ہے کہ وہ آخرت کا طلبگار رہتا ہے اور کافر دنیا میں غرق رہتا ہے۔ ثقلین کے تاجدار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو عبیدہ بن الجراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بحرین بھیجا، اللہ کے نبی منتظر ہیں ابو عبیدہ کے، اور جہاں اللہ کے نبی منتظر ہیں صحابہ بھی منتظر ہیں۔ مقصود کیا تھا؟ کہ ابو عبیدہ بن الجراح نے مال و دولت لانا ہے۔ اللہ کے نبی علیہ السلام ایک دن صبح کی نماز پڑھتے ہیں، فارغ ہوئے، واپس گھر تشریف لے جانے کے لیے کھڑے ہوئے، انصار اللہ کے نبی کے آگے کھڑے ہو گئے، رحمت کل کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پہ مسکراہٹ آ گئی۔ ارشاد فرمایا
شاید آپ لوگوں کو معلوم ہو گیا ہے کہ ابو عبیدہ بن الجرہ مال و زر لے کے بحرین سے واپس آ گیا ہے۔ صحابہ عرض کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی، یہ تو ٹھیک ہے، یہی سبب ہے کہ ہم آپ کے سامنے کھڑے ہو گئے ہیں کہ اللہ کے نبی وہ مال و زر ہمیں نوازیے۔ ثقلین کے تاجدار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اچھائی کی بھلائی کی خواہش کرنی چاہیے اور اچھائی کو حاصل کرنے کی خواہش رکھو۔ اے میرے صحابہ، میں اس بات سے نہیں ڈرتا کہ تم غربت میں مبتلا ہو جاؤ گے، تم فقیر بن جاؤ گے، تم محتاج بن جاؤ گے، دنیا تم پہ تنگ ہو جائے گی، مال و زر سے محروم رہو گے، مال و دولت تمہارے پاس نہیں ہوگی، فقر و فاقہ کی زندگی بسر کرو گے۔ ارشاد فرمایا، واللہ مجھے اس بات کا خوف اور خطرہ نہیں کہ تم محتاج بن جاؤ گے، خوف ہے، مجھے ڈر ہے، لیکن اس بات کا کہ دنیا تمہارے لیے عام کر دی جائے گی، مال و زر دولت تمہارے لیے عام ہو جائے گی، دولت کو حاصل کرنے کے ذرائع عام ہو جائیں گے، تم لاکھ اور کروڑ پتی بھی بن جاؤ گے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمان کا مقصد یہ ہے کہ غربت تم پہ نہیں آئے گی، دنیا تمہارے لیے یوں عام کر دی جائے گی جیسے پہلے لوگوں کے لیے۔ اور نبی رحمت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان مسلمان کے لیے حفظ جان ہونا چاہیے۔ فرمایا، ویسے ہی تمہارے لیے دنیا عام کر دی جائے گی جس طرح پہلے لوگوں کے لیے تھی، اور تم ویسے ہی دنیا میں مگن ہو جاؤ گے جس طرح پہلے لوگ مگن ہوئے، ان کے سامنے رب کی کتاب تھی، ان کے سامنے دین تھا، زندگی کا اصل مقصود ان کے سامنے تھا، ان کے قائد اور رہنما رسولوں کی رہنمائی موجود تھی، لیکن دنیا میں ایسے مگن ہوئے کہ اللہ کا فرمان بھول گئے، نبی کا کردار بھول گئے، نبی کی رہنمائی بھول گئے، اور دنیا میں غلطہ ہو گئے۔ کبھی انہوں نے نہیں سوچا یہ دولت حرام سے آ رہی ہے یا حلال سے آ رہی ہے۔ فَتُحْلِقَكُمْ كَمَا أَهْلَكَتْهُمْ، تو یہ دنیا تمہیں بھی ہلاک کر دے جیسے پہلے لوگوں کو ہلاک کیا تھا۔ کائنات کے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زندگی کا ایک مقصد بتلا رہے ہیں، کیسی سوچ، ایسی فکر، ایسے خیالات، دنیا میں یوں کھو جانا مومن کا حصہ نہیں۔ مومن کا حصہ یہ ہے کہ اس دنیا میں رہتے ہوئے دنیا کو بھی حاصل کرتا ہے، لیکن دنیا کو پسے پیش رکھتا ہے، دین کو اپنے آگے رکھتا ہے۔ فرمایا، ایسا موقع آئے گا کہ مسلمان کہلانے والے قرآن و حدیث کے علم بردار، محمد کو رسول اور قائد ماننے والے، محمد کی زندگی کو اپنے لیے نمونہ نہیں بنائیں گے بلکہ دنیا میں کھو جائیں گے۔ ارشاد فرمایا، یہ دنیا میں کھو جانا تمہاری ہلاکت کا سبب بن جائے گا جس طرح پہلی قوموں کے ہلاکت کا سبب بنا۔ رحمت کل کائنات محمد رسول اللہ 1450 سال سے زائد عرصہ پہلے یہ ہماری رہنمائی کرتے ہیں۔ ہمیں دیکھنا یہ ہے کہ کیا قرآن اور محمد رسول اللہ کی رہنمائی واقعی ایسی ہے جس پہ غور و فکر کی ضرورت ہے۔ اگر غور و فکر نہ کیا جائے تو پھر نتیجہ وہی جو آج ہمارا ہے، ہم دولت کے پیچھے سرگردہ ہیں اور اس عمل کا کبھی سوچا بھی نہیں جس کے متعلق اللہ نے ارشاد فرمایا ہے
کہ خیر عند ربک ثوابا و خیر عملا، تمہارا وہ کردار جو اللہ کے نزدیک ثواب کا حامل ہے، اچھی خاص کا حامل ہے، فرمایا وہ عمل تمہارا وہ ہے جو تم اللہ کی رضا اور اللہ کی خوشنودی کو حاصل کرنے کے لیے کرتے ہو، جو کردار، جو زندگی کا رخ اللہ کے احکامات کے مطابق، اس کی رہنمائی کے مطابق انسان بسر کرتا ہے، فرمایا وہ انسان کے لیے کامیابی اور امید کی بنیاد اور سبب ہے، اور یہی تمہاری عاقبت کو بہترین اور باوقار بنائے گی۔ کائنات کے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں ہی نہیں فرمایا، بلکہ قدم قدم پہ محمد الرسول نے ہماری رہنمائی کی ہے کہ دیکھو، اس دنیا میں وہ عمل کرنا چاہیے جس کا کوئی آدمی اجر پا سکے، ثواب پا سکے، اور کوئی اس ثواب سے بے پرواہ نہیں ہے۔ رحمت کل کائنات محمد رسول اللہ بدر کو تشریف لے جا رہے ہیں، ایک ایک سواری تین تین آدمیوں کے لیے، اللہ کے نبی کے ساتھ بھی تین، ابو لبابہ، علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہما، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سفر میں شریک ہے سواری پہ۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ان کے ساتھ شریک ہیں، اور حکم کیا دیا ہے کہ ہر آدمی اپنے وقت پہ اونٹنی کی نکیل تھامے اور دو ساتھی بیٹھیں، پھر وہ بیٹھے، دوسرا ساتھی نکیل چھانبے، پھر تیسرا چھانبے، اس کو پکڑے، نکیل پکڑے، اور باقی دو اونٹنی پہ سوار ہوں۔ اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی باری آئی، کائنات کے آقا محمد رسول اللہ اونٹنی سے اترنے لگے کہ میں نکیل تھاموں، اب میں نکیل پکڑوں اور میرے ساتھی سوار ہوں۔ علی المرتضیٰ نے، ابو لبابہ نے کہا، اللہ کے نبی ہم موجود ہیں، ہم باری باری نکیل تھامیں گے، اللہ کے نبی آپ اونٹنی پہ بیٹھیں۔ ثقلین کے تاجدار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کیا تم مجھے اپنے آپ سے کمزور سمجھتے ہو کہ تم تو اونٹنی کی نکیل تھامو اور سفر کو میں سوار ہوں، جب میری باری آئے تو مجھے اونٹنی کی نکیل نہ تھامنے دو اور مجھے تم نے کمزور سمجھا ہے۔ ارشاد فرمایا نہ تم سے کمزور ہوں اور نہ ثواب سے بے پرواہ ہوں۔ کائنات کے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسول ہیں، جن کو رب نے کہا میرے محبوب ہم نے تجھے حوض کوثر دیا ہے، جہاں پیاس سے تڑپنے والے، پیاس سے بھلکنے والے تیرے حوض کوثر سے ایک پانی کا گھونٹ پی لیں گے تو حشر کی گرمی انہیں کچھ نہیں کہے گی۔ ایسا قائد اور رسول کہتا ہے، اللہ کے بندو میں صرف تمہیں نہیں کہتا کہ ثواب کی غرض سے قدم اٹھایا کرو، اعمال کرو اللہ سے ثواب پانے کے لیے، محمد بھی بے پرواہ نہیں، میں بھی وہ عمل کرتا ہوں جس سے خواہش رکھتا ہوں کہ اللہ مجھے بھی اس کا ثواب دے۔ آج ہماری یہ سوچ رہی، کائنات کے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دنیا کو تج کے رکھ دیا، اپنی جوتی کے نکے، اپنی جوتی کی نوک پہ اچھال دیا۔ کیوں؟ اس لیے کہ جب انسان دنیا میں ایسا غلطہ ہو جاتا ہے، دنیا میں ایسا ملوث ہو جاتا ہے، دنیا میں ایسے لگ جاتا ہے، تو پھر وہ اعمال نہیں کر سکتا جن اعمال سے اللہ راضی ہو کے اس کے لیے جنت کے دروازے کھول دیتا ہے، وہ نہیں ہوتا۔ رحمت کل کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ساری زندگی
اس سوچ اور فکر کو اپنے سامنے رکھا ہے. رات کو سوئے ہیں اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا معمول کیا ہے؟ اللہ کے نبی رات کو اٹھتے ہیں، کبھی ساری رات، کبھی آدھی رات، کبھی بنڈی رات، اٹھ کے اپنے اللہ کے حضور گڑ گڑاتے ہیں، اللہ سے درخواست کرتے ہیں، اللہ سے امت کے لیے مانگتے ہیں، اللہ کو راضی کرنے کے لیے آنسو بہاتے ہیں. رحمت کل کائنات محمد رسول اللہ تہجد کی نماز پڑھتے ہیں، اللہ نے حکم دیا ہے، یعنی ہمارے لیے پانچ ہیں، اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو بھی ویسی نمازوں کی طرح باقاعدہ پڑھتے تھے، کبھی چھوڑی نہیں محمد رسول اللہ. سوئے ہیں، صبح اٹھے تو پریشان ہیں، حفصہ کو کہا حفصہ آج رات تو نے میرے بستر کے ساتھ کیا کیا ہے؟ غور کی بات ہے، سوچنے کی بات ہے، ہم نہیں سوچتے، ان باتوں کو ہم پیش نگاہ نہیں رکھتے، ہماری زندگی کی معمولات سے یہ باتیں نکل گئی ہیں، اور اس کا سبب ہے کہ آج ہم ذلیل و خوار ہیں. اگر کردار مصطفیٰ آج بھی اپنا لیا جائے، مسلمان کو وہی عزت مل سکتی ہے جو محمد الرسول کے صحابہ کو حاصل ہوئی تھی. کردار تو وہ ہو، سوچ تو وہ ہو، افعال تو وہ ہو. کائنات کے آقا محمد رسول اللہ ارشاد فرماتے ہیں، افسا آج میرے بستر کے ساتھ تم نے کیا کیا ہے؟ اللہ کے نبی کچھ بھی نہیں. فرمایا آج بستر کی نرمی نے محمد کو تہجد کی نماز سے غافل کر دیا ہے، نہیں پڑھ سکا. اللہ کے نبی بستر تو وہی تھا، لیکن پہلے دو تہ ہوتی تھی، اب چار تہ کر دی ہے. ارشاد فرمایا حفصہ آج کے بعد محمد کے بستر کو اس طرح نرم نہ رکھنا کہ میں تہجد سے محروم ہو گیا ہوں. اور یہ کون کہتا ہے؟ کون پریشان ہے؟ ساری کائنات کے انسان جنت کو پا سکیں یا نہ پا سکیں، محمد کریم وہ شخصیت ہیں اللہ نے جن کے لیے جنت کو وقف کر رکھا ہے. وہ اتنے پریشان ہیں ایک عمل نہ کرنے سے، جو عمل اس لیے کرتا تھا کہ میرا اللہ راضی ہو جائے اور قیامت کو مجھے اس کا اجر مل سکے. یہ سوچ ہے محمد رسول اللہ. اور وہاں کیا کہا؟ کہ تم دنیا میں ملوث ہو جاؤ گے، تم دنیا سے اس طرح آشنا بن جاؤ گے، دنیا میں اس طرح مشغول ہو جاؤ گے کہ تمہیں نہ اللہ یاد رہے گا نہ محمد یاد رہے گا. سر سر اللہ کے نبی نے یہ آج سے 1450 سال سے زائد عرصہ پہلے کی. تو کیا آج ہم اپنے حالات کو نہیں دیکھتے؟ ہمارے حالات ہمیں نظر آتے ہیں کہ ہم دنیا سے متعلق ہیں. اور کبھی وقت تھا اذان ہوتی ہے، نماز کے وقت سے پہلے پہلے کائنات کے آقا محمد الرسول اللہ کی مسجد بھر جاتی ہے. مسجد مرثیہ خواہ ہے کہ نماز ہی نہ رہے، یعنی وہ صاحب اوصاف حجازی نہ رہے. آج مرثیہ خواہ ہے مساجد، اس لیے کہ مساجد سے تعلق رکھنے والے شوق سے مسجد تو بناتے ہیں، لیکن مسجد میں وہ رونق نہیں جو محمد الرسول اللہ کی رونق. سوچ ہماری فکر ختم ہو گئی. رحمت کل کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو ترغیب دلاتے ہیں، لوگوں کو اس طرف مائل کرتے ہیں کہ لوگ دنیا کو نہ بھولیں لیکن اپنے دین کو پسے پشت نہ ڈالیں، اس کردار سے دور نہ ہو جائیں جو کردار انہیں اپنے اللہ کی رحمت کے قریب کر دے. اللہ کے نبی سوئے ہوئے ہیں، غور فرمائیں، یہ باتیں سننے کی نہیں،
غور کرنے کی بھی ہے کہ آج ہم کہاں بس رہے ہیں اور کہاں جا رہے ہیں. اسلام کیا تھا, مسلمان کیا تھا, رہنمائی اسلام کی کیا تھی, قائد اسلام کا تصور کیا تھا, اللہ کیا چاہتا اور محمد رسول اللہ کیا رہنمائی کرتا. وہ معاملے ختم ہو گئے ہیں. اللہ کے نبی علیہ السلام سوئے ہوئے ہیں, عمر فاروق آئے, اللہ کے نبی کو دیکھا کہ جسم پہ بوریا کے نشان پڑے ہوئے. عمر فاروق عرض کہتے ہیں, اللہ کے نبی دنیا و آخرت کا بادشاہ جس کے لیے اللہ نے وہ درجات و مقام رکھے ہیں کہ انسان کے تصور و وہم و گمان میں نہیں آ سکتے. اللہ کے نبی ایسا اللہ کا محبوب, اور حالات کیا ہے, بوریے کے نشان پڑے ہوئے. اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ یہ حالات بدل دے. اللہ کے نبی کم از کم سونے کے لیے بستر وہ ہو جس پہ محمد آرام کر سکیں, یہ تو کوئی آرام نہیں. جس پہلو پہ لیٹے بوریا کا نشان پڑ گیا, جس پہلو پہ لیٹے بوریا کا نشان پڑ گیا. اللہ کے نبی اپنے اللہ سے دعا کیجئے, کیسرو کسرا دنیا کے حکمران ہیں, کیسرو کسرا اللہ کے باغی ہیں, اللہ کے نبی ریشموں کم خواب میں سوتے ہیں, ایسو عشرے تھے, سب کچھ ان کو ملا. کائنات کے آقا محمد رسول اللہ عمر فاروق کی بات سن لیں. جب عمر فاروق خاموش ہوئے, اللہ کے نبی نے کہا, عمر مجھے افسوس ہے تم پہ, تم جیسا دانا آدمی یہ بات کرتا ہے. سن لو, اللہ نے دنیا کو کافر کے لیے بنایا اور آخرت کو مسلمان کے لیے بنایا ہے. اور نبی رحمت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہاتھ سے کدال پکڑی ہوئے خندق کے موقع پہ پتھر توڑ رہے ہیں, خندق نکال رہے ہیں, صحابہ کو پریشان دیکھا, کھانے کے لیے کچھ نہیں, پینے کے لیے کچھ نہیں, پریشان صحابہ. کائنات کے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا, صحابہ لا عیش الا عیش الآخرہ, اللہ کو مخاطب کرتے ہیں, صحابہ کو بتلاتے ہیں کہ زندگی تو آخرت کی زندگی ہے, یہ تمہاری پریشانی, یہ تمہاری تنگ دستی, یہ تمہاری غربت ہمیشہ کے لیے نہیں, عارضی ہے. تمہاری غربت عارضی, بے بسی عارضی, کمزوری عارضی, اور ہمیشہ رہنے والی زندگی اللہ نے تمہارے لیے رکھی ہے. اس زندگی سے پریشان ہو کے ان لوگوں کا کردار نہ اپناؤ جو اللہ کے باغی ہیں, رسول کے باغی ہیں, نہ رب کو مانتے ہیں نہ رسول کو مانتے ہیں, اور روزی اکٹھی کرتے ہیں, پتہ نہیں حلال طریقے سے آ رہی ہے کہ حرام طریقے سے. فرمایا لا عیش الا عیش الآخرہ, امن و سکون, عیش و طرب کی زندگی آخرت کی زندگی ہے. یہ زندگی وہ زندگی نہیں جس زندگی کے لیے مومن کو دن رات ایک کرنا پڑے. زندگی وہ ہے, فرمایا, جو کبھی ختم نہیں ہوگی. اور اللہ کے نبی علیہ السلام کے صحابہ اللہ کے نبی کے اس فرمان کو بہت سامنے رکھتے تھے. رحمت کل کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کردار سے ان لوگوں کو سمجھایا ہے اور ان کی رہنمائی کی ہے کہ اس دنیا میں یوں غلطا نہ ہو جاؤ کہ تم دنیا کے بن جاؤ, تمہارے سامنے وہ نہ ہو جس کا اجر و ثواب انسان کی عصمت کا سبب ہے. عصمت کہاں ملے گی, جہاں ہم نے اس دنیا کو چھوڑ کے جانا ہے. فرمایا اس دنیا میں رہ کے
وہاں کی تیاری کرو. رحمت کل کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا الدنیا جنت الکافر وسجن المومن, دنیا جنت ہے کافر کی اور قید خانہ ہے مومن کا. یہاں تم قیدی ہو, وہ کردار ادا کرو جو قیدی کی رہائی کا سبب بنے اور اس کی عزت کا سبب بنے. دنیا میں رہ کے کافر کی طرح دنیا میں غلطا نہ ہو جاؤ کہ دنیا ہی دنیا, اس کے علاوہ کچھ نہیں, یہ نہیں ہے. فرمایا اس دنیا میں رہ کے وہ کردار کرو تمہارا اللہ تم سے راضی ہو جائے. رحمت کل کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ترغیب دلائی مسلمانوں. جب مسلمان مدینہ آئے مکہ سے تو مدینہ میں بخار کی وبا پھوٹی, زبردست بخار, بہت سارے مہاجر صحابہ بیمار ہو گئے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام مسجد میں تشریف لاتے ہیں, دیکھا کہ صحابہ بیٹھ کے نماز پڑھ رہے ہیں جیسے ہم کرتے ہیں, ہٹے کٹے طاقت والے بیٹھ کے نماز پڑھے, نوافل بیٹھ کے پڑھنے. جی کیوں بیٹھ کے پڑھنے ہیں؟ بس یہ نوافل ہے. اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو بیٹھ کے نماز پڑھتے ہوئے دیکھا. کن صحابہ کو؟ جو بیماری سے لاغر تھے, کمزور تھے, بیماری نے انہیں بے کل اور بے بس کر دیا تھا. تھکاوٹ کی بنا پہ, کمزوری کی بنا پہ محمد الرسول اللہ کے صحابہ بیٹھ کے نماز پڑھتے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا تو ارشاد فرمایا میرے صحابہ سن لو, جو لوگ بیٹھ کے نماز پڑھتے ہیں کھڑے ہو کر نماز پڑھنے والوں سے آدھا ثواب ان کو ملتا ہے. اور جب صحابہ اکرام نے نبی رحمت محمد رسول اللہ کی زبان سے یہ آواز سنی, راوی کہتا ہے پھر کوئی کتنا بھی کمزور تھا, کتنا بھی بخار تھا, لیکن میں نے نہیں دیکھا کوئی صحابی بیٹھ کے نماز پڑھتا ہوں. کیوں؟ یہ کمزوری, یہ پریشانی اس دنیا سے تعلق رکھتی تھی, اور اصل جو تھی وہ آخرت تھی. وہ نہیں چاہتے تھے کہ آخرت کا ثواب کم ہو جائے دنیا کی آسائش اور آرام کی بنیاد پہ. کائنات کے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے رہنمائی کی, صحابہ نے اس آرام و سکون کو چھوڑ دیا جس کی ان کو حاجت تھی. یہاں پہ پیش نگاہ رکھیں کہ اگر آدمی کو تکلیف ہے, بیمار ہے, کمزوری ہے, کوئی پریشانی ہے, اور وہ اگر بیٹھ کے نماز پڑھ لیتا ہے نا تو یہ اس کو آسانی اللہ بھی دیتا ہے اور رسول بھی دیتا ہے. لیکن صحابہ اکرام کے سامنے جب اللہ کے نبی نے یہ بیان کیا کہ ثواب آدھا ہو جاتا ہے, اللہ کے نبی کے بیمار صحابہ کھڑے ہو کے نماز پڑھتے تھے, کوئی بیٹھ کے نماز نہیں پڑھتا تھا. ایک سوچ تھی جو محمد رسول نے دی, ایک خیال تھا جو محمد رسول نے دیا, اور صحابہ اس سوچ و فکر کو پیش نگاہ رکھتے تھے, اپنی آسانی اور سہولت کو نہیں. ہمیں آسانیاں ہیں اور ہم میں وہ لوگ بھی ہیں جو آسائش کی زندگی بسر کرتے ہیں, راحت کی زندگی بسر کرتے ہیں, لیکن سب کچھ کے باوجود اللہ کے باغی, نبی کے باغی, احکامات دین کے باغی دن رات آسائش, دن رات سہولت. گرمیوں میں عام آدمی گرمی سے تڑپتا ہے اور بلکتا ہے, سرمایہ دار اسی میں بیٹھا ہوا ہے آرام اور سکون کے ساتھ. کائنات کے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں محمد آسائش ختم نہیں کرنا چاہتا, لیکن میں تمہیں یہ بتلانا چاہتا ہوں کہ تم اس دنیا میں محض عیش پرست ہو کے رہتے ہو, تمہارا رب تم سے ناراض ہو جاتا ہے. کائنات کے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں ارشاد فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن سرمایہ دار, دولت مند, مالدار پریشان ہوگا,
بے بس ہوگا. اللہ کے نبی سرمایہ کی بنا پہ ارشاد فرمایا نہیں، سرمایہ دار بھی جنت میں اعلیٰ مقام پائے گا، لیکن وہ سرمایہ دار جو سرمایہ دار اللہ کے حکم کے مطابق مال و زر کو خرچ کرتا ہے، جتنا وہ یہاں خرچ کرتا ہے سہولت ہے، آسانی ہے، عیش و طرب کی زندگی بسر کرتا ہے، لیکن اپنے اللہ کو نہیں بھولتا، وہ اعمال نہیں بھولتا جن اعمال کی بنا پہ اللہ نے اجر و ثواب سے نوازنا ہے اور جنت میں اعلیٰ مقام دینا ہے. کائنات کے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رہنمائی یہ کرتے ہیں کہ دنیا میں رہ کے وہ عمل کرو، وہ خواہش پیدا کرو جو خواہش تمہیں اللہ کی محبوب بنا دے اور اللہ کے قریب پہنچا دے، جنت کا وارث بنا دے تمہیں. فرمایا دنیا کو کماؤ، دولت اکٹھی کرو، سامان دنیا اکٹھا کرو، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اپنی عاقبت کو پیش نگاہ رکھو، وہ عمل کرو جن کا اللہ کے ثواب اور اجر ہے. اور خوش نصیب وہ انسان ہے جو یہ کرتا ہے. صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ دولت مند ہے، انتہا کے دولت مند، لیکن کردار یہ ہے کہ اتنا بڑا سرمایہ دار. اللہ کے نبی محمد رسول اللہ ارشاد فرماتے ہیں کہ جنت کے 8 دروازے ہیں، 8 دروازے. عرض کی اللہ کے نبی 8 دروازے؟ فرمایا ہاں. روزہ داروں کا دروازہ، نماز پڑھنے والوں کا، خیرات دینے والوں کا، حج کرنے والوں کا، زکات دینے والوں کا، جدا جدا دروازے ہیں. عرض کرنے اللہ کے نبی کوئی ایسا بھی ہے جس کو 8 دروازوں سے آواز آئے گی کہ یہاں سے گزرو؟ فرمایا ابو بکر تم انہی لوگوں میں ہو. انتہا کا سرمایہ دار، لیکن اس نے اس سرمایہ سے اپنی جنت کو خریدا. کردار وہ اپنایا جو کردار اللہ کو منظور و مقبول و محبوب تھا. زندگی ویسے بسر کی جیسے محمد رسول اللہ نے بسر کی تھی. کائنات کے آقا محمد رسول اللہ تشریف فرمائے، اللہ کی قسم انقلاب پیدا کر دی ہے محمد رسول. ہمیں احساس ہی نہیں ہے، ادراک ہی نہیں ہے، ہم مسلمان ہیں اور دعویٰ ہمارا مسلمانی کا. کبھی سوچا ہے ہم نے کہ مسلمان کس کو کہتے ہیں، اور جو لوگ مسلمان ہوتے تھے ان کی سوچ اور فکر کیا ہوتی؟ اللہ کے نبی تشریف فرما ہے، جبار بن حارث ایک شخص سوار آتا ہے ایک جماعت کے ساتھ، اللہ کے نبی محمد رسول اللہ کی خدمت حاضر ہوتا ہے اور کہتا ہے اللہ کے نبی صبح بخیر. ارشاد فرمایا نہیں، اللہ نے ہمیں تحیہ و سلام اور دیا ہے. کہا کہو السلام علیکم. یہ پہلی قوموں کا عرب کا دستور ہے، محمد کا دستور اور رہنمائی یہ ہے کہو السلام علیکم. جبار بن حارث کہتے ہیں السلام علیکم یا رسول اللہ. فرمایا علیک السلام. اللہ کے نبی سے بات ہوئی، لوگوں نے کہا اللہ کے نبی یہ بڑا شاہ سوار ہے. رحمت کل کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں تمہارا نام کیا ہے؟ جبار بن حارث. فرمایا نہیں، تمہارا نام ہے عبد الجبار. جبار نہیں، جبار تو رب کا نام ہے، تمہارا نام جبار نہیں، تم جبار کے بندے ہو. اللہ کے نبی ٹھیک ہے، عبد الجبار بن حارث رحمت کل کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ عبد الجبار تم سنا ہے بڑے شاہ سوار ہو، تو لو میں تمہیں گھوڑا دے رہا ہوں، اللہ کی راہ میں جہاد کرو. پھر جہاد بھی کمال کا کر دیا اس شخص نے.
اللہ کے نبی نے ایک دن پوچھا کہ یار وہ عبد الجبار کے گھوڑے کی ہی ہنہاتے نہیں سنتا، اللہ کی قسم کمال یہ ہے جو محمد الرسول اللہ کے صحابہ نے دکھایا ہے، ہمیں تو اس کا احساس ہی نہیں ہے، ہمیں اس کا ادراک ہی نہیں ہے، عبد الجبار کے گھوڑے کی ہنہناہٹ نہیں سنتا۔ کسی نے جا کے کہا محمد الرسول اللہ تمہیں یاد کر رہے ہیں، حاضر ہوا، ارشاد فرمایا تیرے گھوڑے کی ہنہناہٹ نہیں کبھی سنی؟ کہنے لگے اللہ کے رسول میں نے سنا تھا کہ گھوڑے کی ہنہناہٹ سے آپ پریشان ہوتے، گھوڑے زیادہ ہوں تو وہ ہنہنانا شروع کر دے تو ہر آدمی پریشان ہو جاتا ہے، اللہ کے نبی میں نے سنا ہے آپ پریشان ہو جاتے ہیں، اس لیے میں نے اپنے گھوڑے کو خسی کر دیا ہے۔ ثقلین کے تاجدار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ کام ٹھیک نہیں ہے، اللہ سے متعلق رکھو اور ثواب کے امیدوار بنو۔ نبی رحمت محمد رسول اللہ سے گفتگو کر رہے ہیں، وہ کیا مانگتا ہے؟ میدان جہاد میں کارگزاری کے لیے گھوڑا کہ شاہ سوار ہوں، میں گھوڑے پہ بیٹھ کے اپنے اللہ کی توحید کا پرچم بلند کرنا چاہتا ہوں۔ نبی رحمت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے گھوڑے سے نوازا، ساتھی کہنے لگے یار تو کتنا عجیب آدمی ہے، کیوں؟ کہنے لگے اور تم محمد رسول اللہ سے کوئی چیز مانگ لیتے جس طرح تیرے چچے کے بیٹے نے مانگی۔ کردار دیکھے محمد رسول اللہ نے ان لوگوں کا کیسا بنا دیا ہے جو محمد رسول اللہ کے دامن سے وابستہ ہوئے، ہم بھی وابستہ ہیں۔ نبی ایک کائنات کا نام آیا، انگلیوں کو چوما، اپنی آنکھوں سے لگایا، لیکن کردار میں محمد رسول اللہ کا چہرہ نظر نہیں آتا۔ کردار باغی، سوچ و افکار کافرانہ، اور محمد رسول اللہ سے عقیدت کے دعوے۔ اللہ کے نبی نے وہ دیا ہے مومن کو جس سے اس کی عاقبت بنتی ہے، جو آدمی عاقبت کی طرف خیال نہیں کرتا محمد رسول اللہ چہرہ اٹھا کے اس کی طرف نہیں دیکھتے۔ اللہ کے نبی علیہ السلام نے ایک آنے والے کو سوال کرنے پہ کھجور کا دانہ دیا، کہنے لگا نبی اور کھجور کا ایک دانہ، اس پہ غور نہیں کیا کہ تمام نبیوں کا سردار اس کے پاس دینے کو ایک کھجور کا دانہ ہے، لیکن محمد رسول اللہ کے لب مبارک سے کبھی شکوا نہیں سنا، دو دو دن پھوکے رہتے ہیں۔ وہ جن کے متعلق کہو میرے محبوب میں نے تیرے جیسا پیدا کیا ہی نہیں، دو دو دن بھوکا رہتا ہے لیکن منہ سے کبھی شکوا نہیں آتا، اور منہ سے نکلتا ہے تو کیا نکلتا ہے؟ اللہم لا عیشہ الا عیش الاخرہ، اللہ محمد تو دنیا کا عیش و طرب نہیں، آخرت کا عیش و طرب چاہتا ہے، اور یہی سوچ محمد رسول اللہ اپنے صحابہ کو دی۔ مانگتے تم، کہتا میرے بھائی نے کیا مانگا ہے؟ دنیا؟ ہاں اس نے دنیا کا سوال کیا ہے۔ کہنے لگا بد نصیب ہے محمد رسول اللہ سے دنیا کا سوال کیا ہے، ساری زندگی عیش و طرب میں بسر کی ہے اور اب محمد کے دامن سے وابستہ ہو کے بھی دنیا کی سوچوں؟ میں تو اپنے آقا سے عرض کروں گا کملی والے قیامت کے دن میرے کام آ کے میری سفارش کر دینا۔ یہ سوچ ہے جو محمد رسول اللہ انسانوں کی پیدا کی، کیا یہ سوچ ہے؟ کیا یہ فکر ہے؟ اور رحمت کل کائنات محمد رسول اللہ نے کہا تھا کہ تم دنیا میں غلطہ ہو جاؤ گے، اور نتیجہ کیا نکلے گا؟ فَتُهْلِكَكُمْ كَمَا أَهْلَكَتْهُمْ، ہلاک ہو جاؤ گے
جیسے وہ ہلاک ہوئے. آپ نہیں دیکھتے؟ غور و فکر تو کریں ہمارے ہاں کیا ہو رہا ہے. حکمران بڑے چھوٹے ایک دوسرے کے دامن کو کھینچ رہے ہیں، عزتوں کو پامال کر رہے ہیں، الزام تراشیاں کر رہے ہیں، اور مقصود دولت کا اکٹھا کرنا. آج تک پاکستان میں کوئی ایسا حکمران نہیں آیا جس نے قوم کے لیے سوچا ہو، ملت کے لیے سوچا ہو، ملک کے لیے سوچا ہو. جتنے آئے ڈاکو لوٹ کے لے گئے، لٹیرے تھے، ایک دوسرے پہ الزام تراشی کرتے، اور آج تک کبھی کسی نے کسی سے اس انداز سے حساب نہیں پوچھا جس طرح چور اچکے سے کیا جا سکتا ہے. اس کا سبب یہ ہے کہ سارے ہی ویسے ہی ہیں. کائنات کے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا، مجھے ڈر نہیں تمہاری غربت کا، ڈر یہ ہے کہ تم دنیا میں اس طرح ملوث ہو جاؤ گے، متعلق ہو جاؤ گے جس طرح پہلے لوگ، اور جیسے وہ ہلاک ہوئے تم بھی ہلاک ہو جاؤ. یہ ہماری ہلاکت کے اسباب ہیں جو ہمارے سامنے آ رہے ہیں. کائنات کے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اصل مومن وہ ہے جو مومن اپنے اللہ کی رضا کے لیے وہ عمل کرتا ہے جس سے وہ ثواب کا طلبگار ہوتا ہے. سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی تشریف فرما ہے، غلام آیا، عبداللہ اپنے اونٹوں کے متعلق ثواب کے طلبگار بن جائیں. کیا ہوا میرے اونٹوں کو؟ کہنے لگا، خارجی آئے تھے، وہ آپ کے اونٹ ہانک کے لے گئے. وہ کہا، تو چرواہا تھا، میرے پاس کیوں آئے ہو؟ روکا کیوں نہیں؟ دفاع کیوں نہیں کیا؟ اونٹ لے گئے، تجھے کیوں نہیں لے گئے؟ گلہ تھا اونٹوں کا، کوئی ایک دو تین اونٹ نہیں تھے. کہنے لگا، میں بھی پکڑا گیا تھا لیکن میں بھاگ آیا ہوں. کیوں بھاگ آئے تھے؟ کہنے لگا، میں اس لیے بھاگ آیا ہوں کہ دنیا میں میں تجھ سے زیادہ کسی سے محبت نہیں کرتا، اور تیرے بغیر میں رہ نہیں سکتا. عبداللہ کہتے ہیں، واقعی؟ ہاں. ارشاد فرمایا، میرے اونٹ گئے ہیں، میں اللہ سے ثواب کا طالب ہوں، تمہیں بھی آزاد کرتا ہوں اللہ سے ثواب کا طلبگار ہو کے. یعنی ثواب عمل جس سے وہ اجر ملتا ہے جس سے رب راضی ہو جائے. محمد رسول اللہ کے صحابہ وہ عمل کرنے والے وقت کرنے کے لیے ہر وقت تیار رہتے تھے، جس عمل سے، جس کام سے وہ یہ سمجھتے تھے کہ اس کے ہم ثواب کے حامل ہو جائیں گے اللہ کے ہاں. یہ کبھی ہم نے بھی سوچا ہے؟ کبھی ثواب کے متعلق، کبھی اجر کے متعلق، کبھی رب کی رضا کے متعلق ہم نے تو کبھی سوچا ہی نہیں. اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو سوچ اور فکر دی تھی، وہ سوچ اور فکر یہ تھا کہ ساری دنیا میں رہتے ہوئے میں نہیں تمہیں کہتا کہ دنیا کی طرف نہ دیکھو، فرمایا دیکھو، لیکن دنیا بعد میں، پہلے دین تمہارے آگے ہونا چاہیے. جو لوگ دین کو پسے پش ڈال کے دنیا میں غلطہ ہو جاتے ہیں وہ اللہ کی رحمت سے دور ہو جاتے ہیں، اور محمد کے دین کا ان سے کوئی تعلق نہیں. وہ صرف دنیا کے لیے نہیں، آخرت کے لیے سوچتے. فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف فرمائے، دو سالن آئے فاروق اعظم کے پاس، ارشاد فرمایا، یہ ایک سالن لے جاؤ، ایک سے ہی کام چل جائے گا. حضور، اب تو ہر مومن مسلمان کے پاس لونڈیاں اور غلام ہیں، لاکھوں پتی. اب بھی آپ یہی کہتے ہیں کہ لے جاؤ، مجھے ایک سالن سے کافی ہے، روٹی کھائی جائے گی، دوسرا بھی کھائیں. احساس فرمایا، یہ اس لیے نہیں کھاتا کہ کہیں اللہ آخرت میں کہے، عمر تو نے دنیا میں اپنی خواہش کے مطابق سب کچھ کھا لیا ہے، اب میرے پاس تیرے لیے کچھ نہیں ہے. یہ سوچیں انقلاب پیدا کرتی ہیں.
22 لاکھ مربع میل کا حکمران تھا، کوئی کمزوری نہیں تھی، صحابہ غرباء نہیں تھے، فقراء نہیں تھے، محتاج نہیں تھے، اب ایک صحابی نہیں 29 لاکھ پتی تھے۔ لیکن فاروق اعظم نے 2 سالن نہیں کھائے، اس لیے کہ کہیں اللہ قیامت کو یہ نہ کہے عمر اپنی خواہش کے مطابق تو دنیا میں کھا آیا ہے، میرے پاس تیرے لیے کچھ نہیں۔ کیا ہماری بھی یہ سوچیں ہیں؟ ہمارا بھی یہ فکر ہے؟ ہمارے بھی یہ خیالات ہیں؟ اللہ کے بندو، اسلام کچھ اور ہے، قرآن کی تعلیم کچھ اور ہے، اللہ کچھ اور چاہتے ہیں، ہماری زندگیاں کچھ اور ہیں۔ ان زندگیوں کو بدل دو، ان لیل و نہار کو بدل دو، اللہ کی آواز میں لبیک کہو اور محمد الرسول اللہ کے اسوہ حسنہ کو اپناؤ۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام جب فوت ہو رہے ہیں، اللہ کے نبی کے گھر میں جلانے کے لیے، چراغ جلانے کے لیے تیل نہیں تھا، جب اللہ کے نبی فوت ہو رہے ہیں، اور رب چاہتا ہے کہ تم اپنے محمد کے اس فکر کے مطابق زندگی بسر کرو، سوچ کے مطابق زندگی بسر کرو کہ دنیا ہی نہیں، دنیا اور آخرت، اور دنیا اور آخرت کے مقابلے میں اپنی آخرت کو ترجیح دو، ایسے عمل کرو جن کے ثواب کے حامل بن جاؤ، اور پر امید ہو جاؤ کہ تم نے جو یہ کام کیا ہے اللہ اپنی رحمت تم پہ کرے گا۔ دنیا آج ہی ہے، وہ جو ہمیشہ رہے گی اس عمل سے وہ بن جائے گی، اور عمل ہی ہیں جو اللہ کو راضی کرنے کے لیے کیے جائیں تو آخرت بنے گی، وہ آخرت جو ہمیشہ رہے گی، وہاں مرنا نہیں جینا ہی جینا ہے۔ جو جہنم میں چلا گیا وہ آگ، جو جنت میں چلا گیا وہ باغ و بہار۔ اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ دنیا میں رہ کے اس دنیا کے عیش و طرب کے لیے دن رات بسر نہ کرو، بلکہ اپنے اللہ کی رضا کے لیے وہ عمل کرو جس عمل کے کرنے کے بعد تم ثواب کے طلبگار بنو۔ اگر تم اپنے اللہ کے لیے وہ عمل کرو گے، اللہ اپنے فضل و رحمت سے نوازے گا اور وہ دے گا جس کی کبھی تمہیں خواہش نہ ہوگی۔ اور یہ کب ملے گا؟ جب ہم قرآن کی آواز پہ لبیک کہیں گے، جب محمد الرسول اللہ کی سنت پہ لبیک کہیں گے، قرآن و سنت کے نظام کو اپنائیں گے، کردار کو اپنائیں گے، اللہ کی رحمتوں کا نزول ہوگا، دنیا بھی جنت نظیر بن جائے گی، اور عمل صالحہ سے، ثواب کے عمل سے تو آخرت بننی ہی بننی ہے، جس کے متعلق محمد الرسول نے گارنٹی دی ہے۔ اللہ ہمیں صحیح مسلمان بننے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔